हम पर साया सरकार गरीब नवाज का, और फिर गरीब नवाज ने अपने जानशीनों को हर इलाकों में भेज दिया जो डेरा लगाए हुए हैं। हमें क्या आंखें दिखाते हो तुम? तो ये दिलेरी कुफरिस्तान था। आज अगर जाकर बोलो कि भैया वजीर के ताल्लुक से कुछ बोल दो, तो कहेंगे नहीं नहीं बहुत डर लगता है? बोलेंगे अगर उसके ताल्लुक से तो बड़े मामलात हो जाएंगे, किसके ताल्लुक से, और बोलेंगे उसको खराब तो बहुत मामलात हो जाएंगे। अच्छा, गरीब नवाज को देख लो, आए यहां पर पूरा कुफरिस्तान, अपने घर को छोड़ा, वतन को छोड़ा है, दूसरी तहजीब में आए। यहां वो तहजीब नहीं थी, ना उस दीन के मानने वाले थे, सब कुछ छोड़कर यहां आए। ये गरीब नवाज की दिलेरी नहीं तो क्या है? दिलेरी। ये दिलेरी नहीं तो क्या है? जिंदगी का पहला हिस्सा। पृथ्वीराज के मुकाबले में तने तनहा खड़े हुए सुपर पावर के मुकाबले में ये दिलेरी नहीं तो क्या है? अबे होगा तू अपने वक्त की सुपर पावर। मैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का जानशीन बन के आया हूं, उनका जानशीन बन के आया हूं। ये दिलेरी नहीं तो क्या है? इसको कहते हैं मर्दानगी। समझे? पीठ पीछे चूहों के जैसे चूहा मीटिंगें करके एक को लेंगे नौजवान को, वो अमीर माविया के ताल्लुक से क्या बोलते हो? अबे हिम्मत है तो कभी उलमा के सामने आके बात करना। उन लोगों के सामने क्या बोलता है जिसको कुछ भी इल्म नहीं हो? उनके ताल्लुक से उनके सामने क्या बोलता है? तो ये होती नहीं है। देखो दिलेरी, कुफरिस्तान में आए और फिर टन नहीं किया, पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये पढ़वाया। समझे लोग? ये दिलेरी नहीं तो क्या है? और फिर आए तो कुफ्र का मामला, कुफ्र उनके सामने टिक नहीं सका। क्यों? तो इमाम अहमद रज़ा फरमाते हैं दबदबा। कैसा दबदबा? ईमान का दबदबा। दूसरा पड़ाव दिलेरी, दबदबा। और फिर जहां गए शौकत इस्लामी का परचम लहरा दिया। दिलेरी, दबदबा, शौकत, तीनों चीजें गरीब नवाज की जात से आया है। इससे खूबसूरत नक्शा गरीब नवाज का कोई खींचकर बताए, कोई खींचकर बताए तो हम मान जाए। 3 अल्फाज में गरीब नवाज की जिंदगी को इमाम अहमद रज़ा, लोग कहते लिखा नहीं भैया, लिखा नहीं, ये 3 अल्फाज में सारी जिंदगी बयान करती है। फिर लिखते हैं कि बड़ी बड़ी आंखें। उससे पूछा जाए गरीब नवाज की आंखें कैसी थी तो वो भी नहीं बताएगा। नहीं बता नहीं सकते, बहुत नूरानी थी बेटा, नूरानी तो थी है, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का है? नूरानी तो थी ही। तो अब कहते हैं अब गरीब नवाज की आंखों के ताल्लुक से आप बताइए, गरीब नवाज की सवाने उम्री जिसने पढ़ी होगी तो पता चलता है कि गरीब नवाज हमेशा आंखें बंद रखते थे, अक्सर आंखें बंद रखते थे, अक्सर। 70 साल जिंदगी के ऐसे गुजारे कि ये पीठ है कभी जमीन से नहीं लगाई। 70 साल आप सोचिए, यानी सोए नहीं है। 70 ईयर्स। यहां तो कुछ खबर ही नहीं होती कि 24 घंटे में 18 घंटे तो हम सोते हैं। 70 साल, 70 ईयर्स जिंदगी के ऐसे गुजारे हैं कि 70 साल तक सोए नहीं। और फिर 70 साल में रोजाना दिन में 2 मरतबा खत्म कुरान। यहां रमजान में 1 मरतबा नहीं होता। हाँ, पूछ लो उससे जाकर कितने खत्म कुरान किया है, तो चादरें चुराने से ही फुर्सत मिलेगी तब खत्म कुरान करेगा ना। समझे? आओ पैसा, लो पैसा, दो पैसा, यही काम चलता है। तो पता चलेगा 70 साल तक रोजाना। अब आला हजरत फरमाते हैं आंखें बंद है, आंखें खुली है। गरीब नवाज सरकार की सवाने उम्री में आता है कि अक्सर आंखें बंद रखते थे, और जिस वक्त खोलते
کھولنے کے بعد جس پر نگاہ غریب نواز کی پڑتی وہ ولی ہو جاتا، جس پر پڑتی۔ نگاہ کا عالم یہ تھا۔ اب سوچئے، ہے تیری ذات عجب بحر حقیقت پیارے، کسی تیراک نے پایا نہ کنارہ تیرا ہے، خفتگانے شب غفلت کو جگا دیتا ہے، سالہ ہا سال وہ راتوں کا نہ سونا تیرا، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا، خسروِ دہر ہے ہر مانگنے والا تیرا، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا۔ وہاں پر آنکھیں بند کھول کر دیکھتے ولی بناتے ہیں۔ امام احمد رضا فرماتے غریب نواز کی آنکھیں کھلی تھی، کھلی آنکھوں سے امام احمد رضا کو غریب نواز دیکھ رہا، ایک نظر پڑ جائے ولی بن جائے، اور امام احمد رضا پر تو دیکھ ہی رہے ہیں۔ اچھا وہ معاملات تو ہوئے، یہ معاملات ہوئے، خواب میں بھی چھوڑا نہیں۔ فرماتے اتنے میں جو ہے وہ چند خدام آئے اور کہنے لگے کہ نماز کا وقت ہو رہا ہے، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کہا میں غریب نواز کی بارگاہ میں بیٹھا تھا اور سورہ کہف کی تلاوت کر رہا تھا۔ حالات میں لکھا ہے کہ یہاں تک پڑھا ہوں میں نے، سورہ کہف کی تلاوت کر رہا تھا۔ تو فرماتے آ کے کہنے لگے نماز کا وقت ہو ہے، تم یہاں پر؟ تو خواب میں بھی نہیں چھوڑا، وہ وہیں سے ہے، ہاں وہیں سے ہے۔ کہتے ہیں کہ میں نے انہیں کوئی جواب نہیں دیا اور غریب نواز کے چہرے کی طرف دیکھا، سرکار نے مسکرایا، گویا یہ فرما رہے ہیں کہ انہیں جو کہنا ہے کہنے دو، تم اپنا کام کرو، تم اپنا کام کرو۔ فرماتے مٹی اٹھائی میں نے، قبر مبارک کی اور اپنی آنکھ سے لگایا، خواب سے بیدار ہوا، میرا درد جاتا رہا، میرا درد جاتا رہا۔ یہ فیضان ہے، فرماتے ہیں سلطان الاولیاء سلطان المشائخ محبوب الہی کی منقبت کا کہ غریب نواز کا فیضان حاصل ہوا۔ اس لیے پریشانیوں میں آؤ تو سرکاروں کی منقبتیں پڑھا کرو، سرکاروں کو یاد کرو تو پھر پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ تو میں عرض کر رہا تھا یہ غریب نواز ہی ہندوستان آئے۔ تم کہتے ہو نا کہ ہمیں پڑھنے سے کیا تعلق، 50 سال کے بعد عمر کے 50 سال پورے ہونے کے بعد میں غریب نواز ہندوستان آئے تھے۔ ابھی پیر و مرشد کی بارگاہ میں حاضری نہیں دی ہے، اس سے پہلے سمرقند اور بخارا میں علم حاصل کر رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، یعنی پہلے عالم بنے ہیں اور پھر خانقاہ کی طرف رخ کیا ہے۔ تم جیسے نہیں جاہلوں کے ساتھ مقابلہ بھی کوئی کیا کر سکتا ہے، غریب نواز تو پھر غریب نواز ہے۔ میں عرض کرنا چاہتا تھا کہ یاد رکھے، تو ان بزرگوں میں سے 1400 سال کی تاریخ میں بیان کر رہا تھا کہ بزرگوں میں سے ایک سید زادہ کوئی بتا دو کہ جس نے کسی صحابی رسول کو برا کہا ہو۔ غوث پاک کو دیکھ لو تو کہتے ہیں امیر معاویہ صحابی رسول، نظام الدین اولیاء کو اٹھا کر دیکھ لو تو کہتے ہیں امیر معاویہ صحابی رسول، ان کا ذکر کریں گے تو خیر کے ساتھ کہیں گے۔ داتا صاحب کو اٹھا کر دیکھ لو تو وہ بھی وہی بات کہتے ہیں۔ حضور سرکار میر عبد الواحد بلگرامی کو اٹھا کر دیکھ لو تو وہ بھی وہی بات کہتے ہیں۔ حضور نوری میاں کو اٹھا کر دیکھ لو تو وہ بھی وہی بات کہتے ہیں۔ تو ہم تجھ جیسے چھٹبئیے کی مانیں یا ان سرکاروں کی مانیں؟ یاد رکھے ہمارے لیے ہماری سرکاریں کافی ہے، سمجھے؟ اس لیے پیر جماعت علی شاہ صاحب کہتے تھے کہ ہر چیز نہیں خریدو، ہر چیز نہیں خریدو، کپڑے پرانے ہو تو نئے خرید لینا، مکان پرانا ہو جائے نیا بنا لو، نیا خریدو، چپل پرانی ہو تو نئی خرید لو، مگر دین ہمیشہ پرانا لینا، دین ہمیشہ پرانا لینا، سمجھے؟ اور ایک حدیث پاک خصائص الکبریٰ، خصائص میں حدیث پاک ہے، میں آیا ہے کہ آخری دور میں لوگ اپنے اگلوں کو برا کہیں گے۔ حدیث پاک کا مفہوم بیان کر رہا ہوں، اپنے اگلوں کو پر لعن طعن کریں گے۔
لان تان کریں گے، اپنے اگلوں کو برا کہیں گے، ان پر لان تان کریں گے. تو آج یہی حال ہے، سمجھے. خود کی دال نہیں گلتی تو سرکاروں پر معاذ اللہ الزامات لگاتے ہیں. یاد رکھیے، صحابہ کو اہل سنت قاضی عیاض سے لے کر، بلکہ امام اعظم ابو حنیفہ سے لے کر، حسن بصری سے لے کر امام احمد رضا اور اب تک سب کا اس بات پر متفق طور پر فتویٰ ہے کہ صحابہ کی ذات میں بھونکنے والا جہنمی کتوں میں سے ایک کتا ہے. جہنمی کتوں میں سے ایک کتا ہے، سمجھے. تم کیا بات کرو گے؟ مسلک پتا چلے گا جب کھل کے بات ہو. صحابہ پہ بھونکتے ہو، شرم کرو. آخرت برباد کرنی ہوتی ہے جس کو، وہ صحابہ پہ بھونکتا ہے. مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کو اٹھا کر دیکھ لو، فرماتے ہیں ابو بکر اور عمر کے گستاخ کو ہم نے سور بنتے ہوئے اپنی آنکھ سے دیکھا ہے. سور بنتے ہوئے اپنے آنکھ سے دیکھا ہے. اٹھا کر دیکھ لو مخدوم اشرف کی لطائف اشرفی شریف، سمجھے. ہم وہ نہیں کہ ہواؤں میں باتیں کرتے ہیں اور لے کر آتے ہو حدیثوں کو. دیکھو فلاں حدیث میں، مسلم کی حدیث میں ہے اور فلاں حدیث میں آیا ہے. دیکھو فلاں حدیث میں تو یہ لکھا ہوا ہے، یہ لکھا ہوا ہے. وہ عام لوگوں کو، لوگ بھی کم علم ہوتے ہیں، کہتے ہیں نہیں حدیث میں آیا ہے تو صحیح ہوگا. تو بھیا حدیث کی قسمیں کتنی ہیں پتہ ہے آپ کو؟ کون سی حسن ہے، کون سی ضعیف ہے، کون سی موضوع ہے، کون سی صحیح ہے، قسمیں نہیں پتہ، چلے حدیثوں کی بات کر لیں، سمجھے. تو ہم مقلد ہیں، غیر مقلد نہیں. ہم مقلد ہیں، غیر مقلد نہیں. ہمارے لیے ہماری سرکاریں کافی ہے. یاد رکھنا، سنیت پر قائم رہو، مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رہو. ایسے رافضیوں سے، ایسے گستاخوں سے ہمیشہ دور رکھو. اپنی ایمان کی حفاظت کرو، خاص طور پہ نوجوان طبقہ. بڑے معاملات ہو رہے ہیں بہت سے، تیزی سے جو ہے وہ، اس لیے یوٹیوب، فیس بک، واٹس ایپ، سوشل میڈیا پر لوگوں کو سننے سے محفوظ رہو، سمجھے. ہر ایک کو سنتے ہیں نا، کوئی آیا نسبندی آیا تو اس کو بھی سن لیا، سمجھے. پھر مجدد الفسانی کا ماننے والا ہو تو بات بھی وہی کرے جو مجدد الفسانی نے کی تھی، سمجھے. یہ نہیں کہ امام احمد رضا کے غلاموں کے درمیان آ گئے تو بات امام احمد رضا کی کر لی اور دوسرے سٹیج پہ گئے تو بات ایسی کر لی. نہ جی، صحیح کو صحیح بولو، کیونکہ آتے ہیں آج کل نسبندیوں کا دور چل رہا ہے، سمجھے. نقشبندی ہوتے تو بات ایک دم ڈنکے کی چوٹ پر کرتے ہیں، سمجھے. نقشبندی بنو تو ایسے کہ مجدد الفسانی، یہ آپ آئیے ذرا، یہ ایسی حکمرانوں نے ایسی گردن پکڑ لی جہانگیر کے دربار میں، یوں پکڑ کے کہا تھا کہ سجدہ کرو جہانگیر کو. کہا نہیں کروں گا. جہانگیر کے ساتھیوں نے کہا تھا کہ نہیں، تم جو ہے وہ، کچھ علماء وہاں پر تھے نام نہاد، تو انہوں نے کہا کہ تم جو ہے وہ دل سے جو ہے وہ مت کرو، مگر کم از کم کر ہی تو لو، برا سمجھ کے ہی کرو. کہا نہیں، گردن اللہ کی بارگاہ میں جھکے گی، اس کے علاوہ کسی کے بارگاہ میں. نقشبندی ایسا ہوتا ہے جو ڈنکے کی چوٹ پر بولتا ہے. سامنے بادشاہ وقت بھی ہو تو کیا ہوا. کہا جہانگیر کے دربار میں سپر پاور میں، کہا نہیں بولوں گا، نہیں کروں گا. کہا اتنا نہیں ہو سکتا، بولے صرف سر کو جھکا دے، بولے وہ بھی نہیں کروں گا. کہا اتنا نہیں ہو سکتا، صرف پلکوں کو جھکا لے. کہا پلک کو بھی نہیں جھکاؤں گا. یہ گردن کو ایسا پکڑا تھا، اتنا دبایا تھا کہ نقصیر پھوٹی اور ناک سے خون بہنے لگا. مگر امام مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی میرے آقا نے جو گردن کو نہیں جھکایا. کہا نہیں جھکوں، پلک بھی نہیں جھکے گی، سجدہ تعظیمی نہیں کروں گا. بات جب ہو نقشبندیت کی تو پھر سینہ چوڑا کر کے بولو کہ نقشبندی ایسے ہوتے ہیں. پھر مجدد الفسانی کی تعلیمات پہ بھی تو عمل کرو نا. بات جب چشتیت کی ہوتی ہو تو پھر مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی تعلیمات پہ بھی تو عمل کرو نا. میر عبد الواحد دلگرانی کو بھی تو دیکھو نا. بات قادریت کی آئے تو سرکار نوری میاں کو دیکھو. نوری میاں تو یہاں تک لکھتے ہیں دلیل العارفین من کلمات دلیل الیقین من کلمات العارفین میں لکھتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ طریقت کا سلسلہ جو ہے وہ مولا کائنات سے چلا ہے. لکھتے ہیں طریقت کی ترتیب بھی ویسی ہے جیسی خلافت کی افضلیت کی ترتیب ہے. فیض فرماتے ہیں حضور سے پہلے ابو بکر کو، پھر عمر کو، پھر عثمان کو، پھر علی کو خلافت ملی.
पढ़ो सरकार नूर को, तुम्हें माने या उन सरकारों की बात करें, और यकीनन तुम जैसों की बहैसियत क्या है उन सरकारों के आगे। उनका आलम यह है कि कमोबेश 70 नबियों ने सरकार नूरी मियाँ को अपने फैज़ान से माला माल किया है बराह रास्त। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसे नबी हैं, उनको फैज़ान दे रहे हैं। तेरी बात मानेंगे तो तेरी बात तो कोई काबिल कबूल नहीं है, तेरी बात तो तेरा बेटा नहीं मानता घर में, समझे, तेरा बेटा तेरी नहीं सुनता, तेरी बीवी तेरी नहीं सुनती है, दूसरों को चला कर बहकाने चला है कभी अपनी, क्योंकि तेरा आलम यह है कि तू तो औरतों के बीच में रसिया बन के बैठने वाला आदमी है? तुझे पता ही नहीं है पर्दा किसको चीज को कहते हैं, पर्दे की अहमियत क्या है। नहीं, मेरी बेटी है। अबे बेटी, शरीयत ने महरम का क्या मामला रखा है? मुरीद अगरचे वो पीर की रूहानी बे औलाद हो, फिर भी महरम नहीं है, पर्दा उससे भी है। कहते दलील क्या है? मैंने कहा दलील देखो, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका, मोमिनों की माँ है, हुजूर की बारगाह में बैठी है। एक नाबीना साहबी हाजिर हुए, सरकार ने फरमाया आयशा पर्दा करो। अर्ज किया रसूलुल्लाह वो तो नाबीना है। फरमाया वो तुम्हें नहीं देख सकते, तुम तो देख सकती हो। क्या दर्स दे रहे हैं? रूहानी औलाद के माने ये नहीं होते कि सारी चीजें जो सारी शरीयत के मामलात जो बदल जाएंगे, अहकाम बदल जाएंगे। ये हाल है इन लोगों का। तो इसलिए बचो, सुन्नियत पर कायम रहो, मसलके आला हज़रत पर कायम रहो। व्हाट्सएप फेसबुक पर लोगों को सुनते हो तो सबसे पहले अपने शहर के उलमा से रुजू कीजिए, उनकी तरफ आइए और पूछिए कि फलां को बुलाएं तो उनको बुलाना कैसा है, फलां के साथ में जाएं तो उनके साथ में रहना कैसा है। पहले तहकीक तो करो, बिन पैंदे के लौटे बनकर किधर भी मत चले जाओ, किसी के पीछे भी पहले तहकीक करो कि कौन है। ये नहीं कि वही शेर की खाल में कोई भेड़िया तो नहीं आया है। हर एक को मसलके आला हज़रत की कसौटी पर परखो, और इसके लिए आपको कोई एक सिलसिले से वाबस्ता, मैं अक्सर कहता हूँ, आप कादरी रहो, चिश्ती रहो, नक्शबंदी रहो, सोहरवर्दी रहो, अशरफी रहो, बरकाती रहो, जिस सिलसिले से शाजली रहो, अबू लुलाई रहो, जिस सिलसिले से आपको वाबस्ता होना है, सारे सलासिल हमारे हैं और सारे सलासिल के बुजुर्गों की जूतियां हमारे सरों पर, आप वाबस्ता रहें। मगर जब अकीदे की बात आए तो अकीदे में आपको पक्का बरेलवी बनना पड़ेगा, अकीदे में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। और इसी एतबार से पीर की तलाश भी करना, समझे। जो ये कहे कि सब सही सब सही सब सही, तो सब सही कभी हो ही नहीं सकता। मर्द और औरत सब एक जैसे होते हैं क्या? अगर एक जैसे हैं तो कल से बोलिए कि औरत को, मर्द को बोलिए कि बच्चा तू जने, तो हो ही नहीं सकता। सब बराबर हो ही नहीं सकते, सब सही हो ही नहीं सकते। एक सही बाकी सब गलत। अहले सुन्नत का मिजाज ही यही रहा है, सही सिर्फ हम, 72 जहन्नमी एक ही जन्नती। अहले सुन्नत तो ये सिखाता है, जो ये भी कहे कि ये भी आए वो भी आए, ना ना, ये चलेगा ही नहीं। आप हमसे कहने लगे कि आप सबके खिलाफ बोलते हो, हमने कहा हम सबके खिलाफ बोलते ही नहीं। कभी हमको देखा आपने अहले सुन्नत के खिलाफ कभी बोले हो? हम बोलते उनके खिलाफ है जो अहले सुन्नत पर भौंकते हैं। इसलिए वो जज्बा पैदा करो, सुन्नी सहीउल अकीदा हो और सुन्नी सहीउल अकीदा बनकर इस दुनिया से जाओ। लोगों के बहकावे में, लोगों की बातों में मत आओ, अपने अकीदे की हिफाजत करो। और ये सरजमीन तो वो सरजमीन है कि जहां पर बुरहाने मिल्लत ने रज़ी अल्लाहु मौला तबारक व तआला अन्हु, उन्होंने मेहनतें की है, तब जाकर ये बहारें आई है, समझे। ये सुन्नियत की बहार यकीनन उन सरकारों के दम कदम से है, उन्हीं सरकारों के दम कदम से है। तो उन सरकारों की बारगाह में वफादारी का सबूत पेश करो। ये नहीं कि मरने के बाद वो आपसे पूछे कि तुमने क्या किया सुन्नियत का, तो आप जो है वो शर्मिंदा हो जाओ। तो अपने सुन्नियत में मजबूत रहो, सुन्नी सहीउल अकीदा बनकर रहो और सुन्नी सहीउल अकीदा बनकर इस दुनिया से जाओ। दौरान गुफ्तगू अगर कोई गैर शरई कलिमात मेरी ज़बान से निकले हों तो मैं आप इन उलमा और सादात की मौजूदगी में आप सबको गवाह बनाकर उन तमाम गैर शरई बातों से तौबा और रुजू करता हूँ। और मेरी किसी गैर शरई बात पर आपने हामी भरी हो तो आप भी तौबा और रुजू करें। पढ़े अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली
ذنبی واتوب الیہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.